बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, आज आपको बताएंगे कि 2022 में हमने क्या खोया क्या पाया और हम दोबारा से मुत्तहिद होने जा रहे, इसके पीछे अवामिल क्या क्या हैं और इमरान खान साहब क्यों अभी तक पंजाब असम्बली में एतमाद का वोट लेने में नाकाम रहे हैं। इन सारी बातों को इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे, आपने मेरे साथ ही रहना है। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि जो 2022 गुजरा है ये हमारे लिए बड़ी तलख यादें छोड़ गया। मैं इन सबसे पहले इमरान खान साहब की हुकूमत गिरी या जो भी हुआ, इस सबसे पहले मैं सबसे बड़ा जो नुकसान हमें इस एज ए नेशन हुआ है वो है अरशद शरीफ साहब की शहादत के ऊपर। एक नाहक खून हुआ और ऐसा खून था जो आज शायद आहिस्ता आहिस्ता लोग उससे भूलते हुए जा रहे हैं, मगर याद रखिएगा ये हमारा पीछा करता रहेगा। अगर हम हक सच की बात सब मिलकर उठाते रहेंगे कि उसके कातलों को कैफरे करतार तक पहुंचाना है तो शायद हमें कुछ सुकून महसूस हो। फिलहाल ये मर्डर, ये जो नाहक खून हुआ है ये हमारा पीछा करता रहेगा। नाज़रीन, उसकी माँ और उसके बच्चों से हमें पूछना चाहिए कि वो ये जो नया साल है उनके लिए कैसा है और जो गुजर गया वो कैसा है। वही तलख यादें आपको बता सकती हैं कि जिनका बेटा चलेगा, जिनका खामन चलेगा और जिनका बाप चलेगा। ये बहुत बड़ा नुकसान था। वो एक इंतहाई मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी था जो बॉर्डरों पे जाके पाकिस्तानी फौजी जवानों के हौसले बढ़ाता था, जो हमें बताता था कि हमारी एज ए नेशन क्या क्या जिम्मेदारी हैं। जितनी अच्छी इन्वेस्टिगेशन उन्होंने की है शायद कोई सहाफ़ी अब तक कर सका हो, मगर उनकी यादें हमेशा हमारे साथ ही रहेंगी। उसके बाद नाज़रीन, जो कॉन्स्पायरेसी पाकिस्तान के अंदर हुई हुकूमत रजीम चेंज करने के हवाले से इमरान खान साहब की, उस वक्त ये कहा जाता था कि ये बिल्कुल ठीक फैसला होगा, उस वक्त के हिसाब से आपको लग रहा होगा, मगर आप यकीन करें जो बंदा इस मुल्क के साथ जिसने ये काम किया ना, तारीख उन्हें कभी माफ नहीं करेगी। किस तरह पाकिस्तान 6% पे ऑलमोस्ट ग्रोथ कर रहा था, आज हम कोड़ी कोड़ी के मोहताज हो गए। हमारी एक्सपोर्ट रिकॉर्ड हो रही थी और हमारे पास ज़र मुबादला इतने थे कि डिफॉल्ट होने के ना होने के बराबर चांसेस थे। आज हमारा डिफॉल्ट 90% बढ़ गया, 90% बढ़ गया। ये एक्सपीरियंस लोग इस 2022 में आए और इनके पीछे जो लोग थे, हमेशा तारीख उनका पीछा करेगी और बदनामी उनका पीछा करेगी कि इन्होंने पाकिस्तान, मुल्क पाकिस्तान के साथ क्या क्या जुल्म किया, और ऊपर से उनकी जस्टिफिकेशन भी देते रहे। खुद तो चले गए, हमें अंधे कुएं में फेंके, ये चोर डाकू हमारे ऊपर मुसल्लत कर गए कि ये लो, ये आपके यहाँ, इन्हें तुम लोग खुद संभालो। 2022 इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ जिसमें वो बाल बाल बच गए। हर मुमकिन कोशिश की उस बंदे को मारने के लिए, मगर अल्लाह जिसको बचा ले उसे कौन मार सकता है। और फिर उसके ऊपर हम जस्टिफिकेशन देते रहे, कोई गोली नहीं लगी, इसे तो मच्छर तक का नहीं काटा। बस उसके ऊपर से ये बातें हम करना शुरू हो गए। हमारी बेहिसी है कि हम लोग सही बात को गलत ऐसे महसूस करवाते हैं कि कौम उसके ऊपर यकीन कर ले, मुमकिन कोई नहीं है। इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने जो अपनी रजीम चेंज होने के बाद कौम को इकट्ठा किया है, ऐसा तारीख में कभी हमने नहीं देखा कि तारीख में कोई सिटिंग वज़ीर आज़म उतरा हो और उसकी पॉपुलैरिटी उसके वज़ीर आज़म से ज़्यादा हो जाए, मसलन गुना बढ़ गई हो, हज़ारों गुना बढ़ गई हो। ये हमने नहीं देखा। इतनी मेहनत की उस बंदे ने, इतनी मेहनत की कि उसने हर बंदे को मोबिलाइज किया और घर घर से लेकर उसने जलसे किए, ना उसने मौसम की परवाह की, हर जगह पे वो जाता रहा। इस 2022 साल में उसने साबित किया कि वो एक बेहतरीन लीडर है और बाई इलेक्शन में उसने अपने मुखालफीन को बदतरीन शिकस्त दी और उसने महसूस करवाया कि ये देखें मैं इमरान खान हूं। वो एनए की इलेक्शन हो या सूबाई इलेक्शन हो, उसने साबित किया। नाज़रीन, अगला टॉपिक ये है कि इमरान खान साहब अब तक सूबाई पंजाब असम्बली में एतमाद का वोट क्यों नहीं गेन कर पाए। नाज़रीन, इसके साथ साथ खुद पीटीआई कह रही है कि हमारे लोगों को पीपल्स पार्टी की तरफ से कॉल्स आ रही हैं, जैसे नासिर हुसैन शाह साहब हैं या शर्जील मेमन साहब हैं, कि वो कॉल्स कर रहे हैं, 5-5, 10-10 करोड़ ऑफर्स कर रहे हैं कि ये पैसे ले रहे हैं, आप वोटिंग में न जाएं। बस ये गंद हमारे गले में जो डाल के गए ना, इंशाल्लाह हम उन्हें हमेशा याद रखेंगे, अच्छे लफ्ज़ों में नहीं, हमेशा बुरे लफ्ज़ों में वो याद रखे जाएंगे, जो कि अब तक उनसे पहले लोगों को बुरे लफ्ज़ों में याद रखा गया। इंशाल्लाह ये भी बुरे लफ्ज़ों में याद रखे जाएंगे।
اب وہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ ہمارے لوگوں کو کالز آتی ہیں انہیں کہتے ہیں آپ اعتماد کے ووٹ اس دن چلے جائیں. اور ایک رہنجا خان صاحب سے ان کے ایم پی ہیں وہ ابھی تک واپس انہوں نے استعفیٰ بھی دیا مگر انفارچونیٹلی ابھی ان کا استعفیٰ ایکسیپٹ نہیں کیا اسپیکر نے. لہٰذا مجھے ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ووٹ ہیں وہ پورے نہیں ہیں جس کی وجہ سے وہ ہچکچاہٹ کا شکار ہیں, بند گری میں فی الحال جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ابھی تک ان کی کوئی واضح پلاننگ جیسے کہ قومی اسمبلی کے حوالے سے ہے وہ بھی اسپیکر ان کے استعفے نہیں منظور کر رہا, مگر صوبائی کے حوالے سے ان کی کوئی پلاننگ کلیئر نظر نہیں آ رہی. تھوڑی سی گھبراہٹ کا شکار ہے کہ جب بھی وہ پارلیمانی اپنی میٹنگ کرنے لگتے ہیں یا اپنے بندوں کو بلاتے ہیں بندے پورے نہیں ہو رہے. عمران خان صاحب ان سے خطاب کرنا چاہتے ہیں, بات کرنا چاہتے ہیں, انہوں نے عثمان بزدار صاحب کے ذمہ لگایا کہ بندے اکٹھے کریں مگر ابھی تک پی ٹی آئی کے پاس کوئی ایگزیکٹ نمبرز نہیں آ سکے کہ ان کے پاس کوئی نمبرز ہیں. دیکھتے ہیں پھر یہ اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں یا رن آف الیکشن کی طرف جاتے ہیں. مگر ایک بات پی ٹی آئی کی طرف سے کلیئر ہے کہ ہم نے اسمبلی توڑنی ہی توڑنی ہے, اور اتحادی حکومت کی یہ جو اپوزیشن میں ہے پنجاب میں وہ کہتے ہیں اسمبلی نہ ٹوٹے تاکہ ہمیں ٹائم مل جائے. مگر ابھی تک پی ٹی آئی جو ہے ان کے پاس نمبر گیمز پورے نہیں ہیں اور ان کی خواتین تھوڑی سی سلپ کرتے نظر آ رہی ہیں, ان سے ہٹتی ہوئی نظر آ رہی کیونکہ انہیں کہا گیا کہ دوبارہ آپ کو پتہ نہیں ایم پی شپ ملے نہ ملے. لہٰذا ابھی تک کی بات میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے 7 کم و بیش اراکین جو ہیں وہ ابھی اسمبلی میں نہیں جا رہے اور وہ ان سے علیحدہ ہونے کی کوشش کریں. یہ تو آنے والا وقت دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں, مگر فی الحال پی ٹی آئی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لے سکے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین متحدہ جو آپ کو پتہ ہے کہ بانی ایم کیو ایم جناب الطاف حسین صاحب کے بعد یہ بالکل بکھر گئے تھے مختلف جماعتوں میں, پی ایس پی کی فارم میں یا ایم کیو ایم پاکستان کے حوالے سے فاروق ستار صاحب بھی علیحدہ ہو گئے. تو ان کو دوبارہ اکٹھا کرنے کا ایک مشن دیا گیا ہے کامران ٹسوری صاحب جو کہ گورنر ہیں سندھ کے. ہر روز وہ دورے کرتے ہیں اور انہیں اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ اسی طرح ہو رہا ہے جیسے سندھ میں پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کے لیے ایم کیو ایم کو لانچ کیا گیا تھا اور وہاں پر اتنی بربادی کی گئی کہ صرف کس لیے کہ ایک پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کے لیے. پیپلز پارٹی تو ختم نہ ہوئی مگر کراچی میں وہ دنگا فساد ہوا, اتنے لوگ مر گئے, اتنی لاشیں گری کہ آپ اور ہم شاید سوچ نہیں سکتے کہ اتنے لوگ مر گئے صرف اس پیپلز پارٹی کے لیے کہ پیپلز پارٹی نہیں ہونی چاہیے. اب وہی جو پلان ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے لانچ کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے سندھ میں خاص طور پہ کراچی میں اگر پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے تو پھر آپ کو عمران خان صاحب کے بارے میں ذرا سوچنا پڑے گا کہ انہیں کس طرف آپ نے لے کے جانا ہے. بظاہر ایسے لگتا ہے کہ ان تمام دھڑوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. کنوینر خالد مقبول صدیقی صاحب ہوں گے, ڈپٹی کنوینر جو ہوں گے وہ فاروق ستار صاحب ہوں گے, تنظیمی معاملات جو ہے انیس قائم خانی چلائیں گے. تو یہ دوبارہ اسی فارم میں آ رہے ہیں کہ انہیں کلیکٹ کیا جائے, یہ اکٹھے ہو کے الیکشن لڑیں اور یہ جیتیں. اور کراچی میں پی ٹی آئی کو جو کہ سیٹیں ملی ہیں جتنی بھی ہیں وہ دوبارہ نہ ہونے کے برابر ہوں. وہ اسی طرح ممکن ہے اگر یہ ایم کیو ایم اکٹھی ہو جائے. چلے عمران خان صاحب سیٹیں نہیں لیں گے, یہ لوگ آ جائیں گے, بس مسئلہ حل ہو گیا. بات وہی ہے کہ ایک شخص کو گرانے کے لیے ہم پاکستان کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ ناقابل یقین ہے. مجھے ویسے سمجھ نہیں آتی کہ واقعی ہم یہ پاکستان سے بدلہ لے رہے ہیں, عمران خان صاحب سے بدلہ لے رہے ہیں. عمران خان صاحب بھاڑ میں نہیں ہوتے نہیں بنتے فائن, مگر پاکستان کے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہیں کہ ان کو دوبارہ گیدر, یہ خود ہو سکتے تھے اگر انہیں گیدر نہ کیا جاتا. انہیں بالکل ایک پورے پری پلان کے ساتھ گیدر کیا جا رہا ہے اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایم کیو ایم لندن شامل نہیں ہوگی, یہ ضرور شامل ہوگی. آج نہیں سارے پاکستان میں وہ ہر چیز ممکن ہے, ہر چیز ممکن ہے. ہم سوچ سکتے ہیں کہ اگر بلاول صاحب وزیر خارجہ بن سکتے ہیں, شہباز شریف صاحب ہمارے وزیر اعظم بن سکتے ہیں نا, تو پاکستان میں ہر کام ممکن ہے, ناممکن نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کے حوالے سے جتنی ریٹائرڈ جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے کنسپائریسیز آ رہی ہے نا, اس کے بارے میں بھی کافی کانوں کو نا یقین نہیں آتا کہ واقعی یہ لوگ ایسے کر سکتے ہیں. ہمیں یقین نہیں آتا کہ واقعی باجوہ صاحب ایسے بندے تھے. بہرحال یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ عمران خان صاحب کس طرف جاتے ہیں اور وہ اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں, متحد ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اور 2022 سے ہم نے کیا سیکھا؟ میرا خیال ہے ہم نے کچھ نہیں سیکھا ہوگا, کیونکہ ہر سال گزر جاتا ہے اور نیا آ جاتا ہے. ہم بس 2-4 دن باتیں کرتے ہیں, اس کے بعد ختم, ہم آگے کی طرف چل پڑتے ہیں. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.